بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں روپیہ پیسہ دیکھنے کی مختلف تعبیریں آپ کو بتائیں گے. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں. تو چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. خواب کے اندر روپے پانا یا لینا یہ خوشحال ہونے اور مال و دولت ملنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر روپے گم ہوتے دیکھنا یہ مال و دولت میں کمی آنے اور پریشانی اٹھانے کی دلیل ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ روپیہ پیسہ بناتا ہے تو مال و دولت کی تمنا میں عمر ضائع ہونے پر دلالت کرتا ہے، نیکی نہ کرنے کی دلیل ہے. خواب کے اندر روپے اپنے ہاتھ میں لینا یہ غیبت و برائی سے روزی ملنے اور تنگی معاش کی دلیل ہے. خواب کے اندر روپے ضائع کرنا یا ضائع کرتے دیکھنا یہ کسی جاہل سے رنج اٹھانے اور روپے پیسے خرچ ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر روپے پیسے دیکھنا پریشانی اٹھانے، رنج و غم پانے، حیرانی اور پریشانی پر دلالت کرتا ہے اور یہ خواب بیمار ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر پیسے پڑے دیکھے تو یہ غم و پریشانی اور کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کی دلیل ہے. اگر کوئی خواب کے اندر پیسے پائے تو یہ خواب قرضے سے نجات پانے پر دلالت کرتا ہے، عیش و آرام پانے کی دلیل ہے. اگر صاحب خواب دیکھے کہ خواب کے اندر پیسے ہاتھ سے گر گئے ہیں، پیسے اپنے ہاتھ سے گرتے دیکھنا عیش و آرام ختم ہونے اور غربت اٹھانے پر دلالت کرتا ہے، غریبی آنے کی طرف اشارہ ہے. اگر کوئی خواب میں سکے پائے، خواب میں سکے پانا مقدمے میں فتح یاب ہونے پر دلالت کرتا ہے، اس تو شہرت کا سبب ہے، عزت میں اضافہ ہونے کی علامت ہے. ویورز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.